أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سچائی کی تاکید. قل الحق وإن كان مرا. قل الحق وإن كان مرا. قل الحق وإن كان مرا. سچ بات کہو اگرچہ وہ کڑوی معلوم ہو, یعنی سچ بات بظاہر لوگوں کو بری دکھتی ہے. کڑوی سے مراد یعنی وہ فوری قبول نہیں کرتے. سچ بات میں حقیقت اور حقانیت رہتی ہے, اس وجہ سے لوگ جلدی قبول نہیں کرتے. لیکن لوگوں کے قبول نہ کرنے کی وجہ سے سچ بولنا نہیں چھوڑنا, سچ بولنا, بولنے کی عادت ڈالنا, اور بچوں کو بھی سچ بولنے کی تاکید کرتے رہنا. جھوٹ کا نقصان. الکذب ینقص الرزق. الکذب ینقص الرزق. جھوٹ رزق کو گھٹا دیتا ہے. الکذب ینقص الرزق. غصہ نہ کرنے کی تاکید. غصہ نہ کرنے کی تاکید. اجتنب الغضب. غضب غصے کو کہتے ہیں. اجتنب الغضب. غصے سے پرہیز کرو, غصے سے بچو. غصہ یہ بہت بری بات ہے. عموماً غلط کامیں, غلط حرکتیں واقع ہوتی ہیں غصے میں, اور خاص طور پر تاکید ہے, آپ لوگ اساتذہ اکرام ہیں, بچے کچھ غلط کام کریں اور غصہ آ گیا تو اس وقت ماننے سے بچیں. اب بولیں گے غصے میں مارتا آدمی, لیکن یہ جو مار ہے اس سے نصیحت نہیں ہوتی. آپ اپنا غصہ بھڑا سے نکالتے ہیں تو اس میں ادھر ادھر مار لگ جا سکتے ہیں. اس سے پہ اس کو اطمینان سے پہلے سمجھائیے, اس کا تاکید کیجیے, پھر تنبیہ کر سکتے ہیں. غیبت کی برائی. الغیبت اشد من القتل. الغیبت اشد من القتل. غیبت قتل سے بڑھ کر ہے. کیوں؟ قتل ہوا تو ایک آدمی مرتا, لیکن غیبت اگر کرے, غیبت کی وجہ سے ماحول خراب ہو گیا تو اس سے کئی لوگ قتل ہو سکتے ہیں. غیبت کی وجہ سے کئی لوگوں کے دلوں میں بوراضگی آ جاتی, دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں, تو اس وجہ سے غیبت بہت بری بات ہے. اسی لیے تاکید کرتے ہوئے فرمائے قتل سے زیادہ بری ہے. حالانکہ قتل کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ من قتل نفسا بغیر نفس فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. ناحق ایک آدمی کو بھی اگر کوئی مارا تو پوری انسانیت کا قتل کیا ہوں. اس اتنی بڑی چیز ہے, بری چیز ہے, اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جب قتل اتنا برا ہے, غیبت اس سے زیادہ بری ہے. تو اب اندازہ لگائیے کہ اس سے کتنا پرہیز ہم کو کرنا چاہیے. جی, چغل خوری کا نتیجہ. لا يدخل الجنة قطات. چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوتا. ان کی بات ان کو لگانا, ان کی بات ان کو لگانا, یہ چغلی ہے. یہ اس سے بھی بچنا ضروری ہے. اس سے بعض وقت جو ہے نا حالات بگڑ جاتے ہیں, لوگوں میں دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں. آدمی ایک آدمی جو ہے نا آپ کو کچھ بول دیا کسی کے بارے میں, اب اس کو جو ہے نا آپ ہوا دے کے ماحول بگاڑنے کی فکر نہیں کرنا, بلکہ اگر کسی کے خلاف میں بولا ہے تو سن لینا, خاموش بیٹھ جانا, دوسروں کو غیبت کرتے نہیں پھرنا. صبر کا فائدہ. النصر مع الصبر. النصر مع الصبر. النصر مع الصبر.
صبر کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. صبر کا بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے. پیارے آقا فرما رہے ہیں اللہ کی مدد ہے, راست مدد ہو رہی تمہارے کو, اور اللہ فرما رہا میں صابرین کے ساتھ میں ہوں. تو اب اندازہ لگائیے صبر کا کتنا بڑا مقام و مرتبہ ہے. امانت داری کا بدلہ, الامانت عز, الامانت عز, الامانت عز, امانت داری عزت کا سبب ہے. آپ امین ہیں, کوئی آپ کے پاس کچھ امانت رکھایا, اس کو حفاظت سے رکھ کے دے دیے, تو اس سے آپ کی عزت بڑھتی ہے. لوگوں میں, معاشرے میں ایسے لوگوں کی اہمیت ہوتی ہے. جی, وعدے کی اہمیت, العیدۃ دین, العیدۃ دین, العیدۃ کہتے ہیں وعدے کو, وعدہ قرض کے برابر ہے. یعنی آپ کسی سے وعدہ کر لیے میں یہ ٹائم پہ آتا ہوں, دعوت میں آتا ہوں, یا فنا کام کرتا ہوں, یا کسی سے وعدہ کر لیے میں تمہارے کو یہ چیز دیتا ہوں, تو وہ دینا اس لیے کہ وہ قرض کے برابر ہے, وعدے کر کے مکر گئے تو اس کا گناہ ہوتا ہے, لیکن وعدہ کرنے کے بعد اس کی اہمیت ہے, آپ کے وعدے کی اس کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے. سخاوت کا بدلہ, الجنۃ دار الاسخیاء, الجنۃ دار الاسخیاء, الجنۃ دار الاسخیاء, جنت سخی لوگوں کا گھر ہے. یعنی گھر کیا ہے, آرام کے لیے رہتے ہیں. سخی لوگ یہاں وہاں نہیں, جنت میں رہیں گے, جنت کے محلات میں وہ لوگوں کا مقام ہوگا. تو دنیا میں آپ سخاوت کریں گے, اچھے رہیں گے, تو اللہ اس کا بدلہ جنت عطا فرماتا ہے. بخالت کا نقصان, الشحیح لا يدخل الجنہ, الشحیح بخیل کو بولتے ہیں, الشحیح لا يدخل الجنہ, بخیل جنت میں نہیں جائے گا, جنت میں داخل نہ ہوگا. اس لیے کہ جنت تو سخی لوگوں کا مقام ہے, ان کا ٹھکانہ ہے, ان کا گھر ہے. سخی اور بخیل, سخاوت بخالت, بخل ایک جگہ جمع نہیں ہوتے. جیسا دن اور رات ایک جگہ جمع نہیں ہوتے تو ویسی سخی اور بخیل ایک جگہ جمع نہیں ہوں گے. تو آپ کو اس سے پہلے بتلا دیے سخی لوگوں کا گھر جنت ہے, تو بخیل لوگ وہاں نہیں رہتے. اب جنت میں نہیں رہتے تو کہاں رہتے آپ کو معلوم. رات کے کھانے کی اہمیت, ترک العشاء محرمۃ, عشاء رات کے کھانے کو کہتے ہیں, العشاء عشاء کی نماز ہے. عین کو زیر پڑھیں گے تو نماز عشاء ہے, عین کو زبر پڑھیں گے تو رات کا کھانا. ترک العشاء محرمۃ, ترک العشاء محرمۃ, رات میں بھوکا سونا کمزور کرتا ہے, رات میں بھوکا سونا کمزور کر دیتا ہے. عمل کا بدلہ, کما تدین تدان, کما تدین تدان, کما تدین تدان, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. یعنی تم دوسروں کے ساتھ اچھا کرو گے تو لوگ تمہارے ساتھ اچھے رہیں گے, تم دوسروں کا برا سوچیں گے, برا کریں گے, دوسروں کے ساتھ معاملات اچھے نہیں رکھیں گے تو تمہارے ساتھ بھی وہی ہوگا. تو اسی کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ کما تدین تدان, تم جیسا کرو گے تمہارے ساتھ ویسا کیا جائے گا. اب احادیث بھی 40 احادیث ہو گئے, ختم ہو رہے ہیں. آخری حدیث ہے, اب دن بھر آپ پورا کر لیے, اب رات میں سونے کے لیے جا رہے ہیں, تو اب پھر صبح کو اٹھتے نہیں اٹھتے یہ بھی بھروسہ نہیں. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ النوم اخت الموت, نیند جو ہے موت کی بہن ہے. تو رات میں جب سوتے ہیں پورا محاسبہ کر کے سونا, اسی لیے دعا پڑھ لے کے سونا, اللہم بسمک اموت و احیا, موت و حیات اس کے ہاتھ میں ہیں,
तो सोते वक्त बावजू सोना, सूरह पढ़ ले के कलीमा पढ़ ले के सोना, तो उसके बारे में बतला रहे हैं बावजू सोने का हुक्म। तवद्दा वरकुद, तवद्दा वरकुद, बावजू सोया करो, तवद्दा वुजू करो, वरकुद और सोया करो, यानी वुजू पहले वुजू करना फिर सो जाना, बावजू सोना, ये जो है ना बहुत ज़्यादा अहमियत है। अगर बावजू सोया कोई और इसी हालत में उसका इंतकाल हो गया, अल्लाह तबारक व तआला उसको शोहदा में शामिल फरमाता है, शहीद का दर्जा अता फरमाता है, तो बहुत ज़्यादा फजीलत है। बच्चों को बचपन से बावजू सोने की आदत डालने के लिए ताकीद कीजिए, इंशाल्लाह बच्चे अमल करेंगे। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरिल खल्क़ी व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुन करीम تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।